السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين سامعين كرام، امید ہے سب خیر سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ مرکب کے حفاظ فرمائے. ناظرین کرام، آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایک بہترین دعا سیکھیں گے. یہ دعا روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جالی مبارک پر ہم لکھی ہوئی ہے. یہ رزق بندش، کاروبار میں ترقی اور اس کے ان گنت فوائد ہیں. اور دوسرا، یہ دعا پڑھنے والا کبھی محتاج نہیں ہوگا. انشاءاللہ تعالی اس دعا کو سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ملک ملک لا إله إلا الله الملك الحق المبين حق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين